أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم هو السميع العليم هو الغفور الرحيم هو التواب الرحيم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد دربار امام زادہ عبداللہ شاہ لشتر غازی بابا سے خوش آمدید. خواب میں دانتوں کا ٹوٹنا بہت فکر مند ہو جانے والی کیفیت ہے. اس میں سامنے کے دو دانتوں کا ٹوٹنا سیدھا سیدھا ماں باپ کی زندگی کو تھریٹ ہے, خطرہ ہے, موت ہے, مصیبت ہے, بیماری ہے. خواب آیا ہی اسی لیے تاکہ آپ کو مینٹلی, مورلی, اسپرچولی پریپیئر کر سکے اور آپ کو یہ ہدایت کر سکے کہ آپ میجرز لے سکیں تاکہ وہ میجرز اور وہ عمل کرنے سے آپ کی بچت ہو سکے. خواب کے اندر سامنے کے دانتوں کے سائڈ والے, رائٹ سائڈ اور لیفٹ والے دانت, اب یہ چچا چچی, مامو مامی, مومانی اور ان کے بعد پھر پھپا پھپی ہیں. اسی طرح پیچھے کے دانت, چاہے وہ نیچے کے ہوں چاہے وہ اوپر کے ہوں, وہ اولاد, کزنز, رشتہ دار اور ان پر دلیل کرتا ہے. اسی طرح سارے دانتوں کا ٹوٹ جانا, سارے ہی دانتوں کا ٹوٹ کر خواب میں خون تھوکنا, سپٹ کرنا, اس بات کی علامت ہے کہ خاندانی حادثہ آپ کے اوپر آنے والا ہے. وہ صرف ماں باپ کا ہی نہیں ہوگا, یا پھر ایسا ہوگا کہ آپ کے ماں باپ جو پورے خاندان کو کنٹرول یا سگنیفائیڈ, ان میں ایک مضبوط چٹان کی حیثیت رکھتے ہیں, وہ ایسا حادثہ ہوگا, جانی نقصان ہوگا جو پورے خاندان کو اجتماعی طور پر ڈسٹرب کر دے گا, ٹربولنس لے آئے گا اور ایک زلزلہ پورے خاندانی طور پر آنے والا ہے. میں نے ایسے لوگوں کو بھی خواب سنے ہیں, دیکھے ہیں کہ جنہوں نے خواب میں دیکھا تھا کہ انہوں نے دیکھا ہے کہ ان کے دانت ٹوٹ کر سارے نکل گئے اور گر گئے اور وہ خون تھوک رہے ہیں. خون تھوکنا اس کے بعد اور بھی زیادہ اس کی سٹرکٹ علامت ہے, اور وہ یہ ہے کہ کوئی مقدمہ ہوا تھا ان کا اور مقدمے سے ان کی دشمنیاں بڑھیں اور ان کے خاندانوں نے ایک دوسرے کو قتل کر دیا. اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد. اللہ حافظ یا غازی.